कशफ का लफ्ज अरबी जुबान में अलकामूस डिक्शनरी के मुताबिक इस्तेमाल हो जाता है किसी चीज के खोलने के लिए। दरवाजे को भी जो खोला जाता है उसका पर्दा हटाया जाता है तो उसके लिए भी कशफ का लफ्ज इस्तेमाल होता है। कशफ की इस्तलाह कुरान और सुन्नत में सवाए इन लुगत के मानों में कहीं भी इस्तेमाल नहीं हुई। यह खालिसतन तसव्वुफ की टर्म है। आप देख लें, अली बिन उस्मान हजवेरी अल मुतवफा 465 हिजरी, उन्होंने किताब लिखी कशफुल महजूब, पर्दों का खुल जाना, तो तसव्वुफ में बुनियादी किताब मानी जाती है फारसी जुबान में, बल्कि कहा जाता है दुनिया में पहली किताब है जो तसव्वुफ में लिखी गई। इसी तरीके से इमाम मोहम्मद गजाली की किताब है अल मुतवफा 505 हिजरी, मुकाशवतुल कुलूब, दिलों के मामलात खुल जाना, तो वहां भी ये कशफ का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया। और इन सूफिया का मानना यह है कि यह भी कशफ इल्हाम ही की तरह होता है, बेदारी और नींद की दरमियानी कैफियत में और बेदारी के करीब के इंसान को चीजें दिखा दी जाती हैं, पर्दे हटा दिए जाते हैं, इंसान मीलों दूर हजारों मील दूर देख लेता है, ये सारे मामला उस पर खुल जाते हैं। अब ये सूफिया का ये जो मामला कशफ वाला हुआ तो इससे बड़े बड़े इस उम्मत के उलमा भी मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सके। हत्ता कि मुझे हैरानगी होती है कि इमाम इब्ने तैमिया जैसी शख्सियत जिन्होंने पूरी जिंदगी तसव्वुफ के रद में गुजारी, यहां पर आकर वो भी बड़ी बुरे तरीके से फंस गए। और उनका जो मजमूआ अल-फतावा है उसकी 11वीं जिल्द, वो पूरी की पूरी जिल्द जो है उसमें एक पूरा चैप्टर है जो सैकड़ों सफात पर मुश्तमिल है, उसका नाम ही है औलिया अल्लाह के कशफ का बयान। उसका रद्द नहीं किया उन्होंने, उसको एक्सप्लेन किया है कि ये कशफ हक होता है। मैं पेज नंबर बता देता हूं इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक जो मकबत शामला में मौजूद है, पेज नंबर 638, पेज नंबर 65 और पेज नंबर 205, जिल्द 11 मजमू अल फतावा इमाम इब्ने तैमिया का। उसमें वो लिखते हैं कि बाज अल्लाह के बंदे ऐसे हैं कि वो कशफ में वो मनाजर देख लेते हैं जो आम आदमी ख्वाब में देखता है, वही बात बेदारी में देख लिया। फिर वो लिखते हैं कि औलिया अल्लाह का जो कशफ है वो साबित है, साबित से मुराद वो वाकया साबित है, कुरान हदीस से तो वो भी नहीं साबित कर सके, और जिन चीजों को उन्होंने कशफ साबित करने की कोशिश की वो बिल्कुल कुरान और सुन्नत की गलत इंटरप्रिटेशन उन्होंने की है, वो मैं आज रद्द भी करूंगा। और फिर लिखा कि औलिया अल्लाह कशफ के जरिए लोगों के अंजाम मालूम कर लेते हैं कि कौन जन्नत में है और कौन दोजख में, वलियाज़ु बिल्लाह। ये तो सहाबा इकराम 4 फुट नीचे नहीं देख सकते थे। सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 कब्र वालों के पास रुक गए, सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह क्या हुआ, फरमाया इनको अजाब हो रहा है, सहाबा को तो नजर नहीं आया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक टहनी तोड़कर उनकी कब्रों पर लगाई 2 हिस्से करके, फरमाया एक पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, दूसरा चुगली खाया करता था, जब तक ये टहनियां जो हैं हरी रहेंगी अल्लाह ताला इनके अजाब में तख़फ़ीफ़ फरमाता रहेगा। अच्छा, अब ये दलाइल कहां से पकड़ते हैं? दलील फिर कुरान पाक से मजबूरी है इनकी, क्योंकि मुसलमानों को दावत देनी है तो इनको भी डर लगता है कि कुरान के बगैर बात की तो लोग समझेंगे कि नया दीन खड़ा हो जाएगा, लेकिन फिर गलत इंटरप्रिटेशन करते हैं। वो है रेफरेंस नंबर 6 सूरतुल कसस की आयत नंबर 7। वो कहते हैं जी कुरान पाक में यह आयत है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वअवहैना इला उम्मी मूसा, कि हमने वही की मूसा अलैहि सलाम की वालिदा की तरफ, अन अर्दिई, कि तू अपने बच्चे को दूध पिलाती जा, और फिर ये आगे आयत चलती है, और जब तुझे खदशा हो कि इस बच्चे को कत्ल करने लगेंगे तो फिर तू इस बच्चे को पानी में बहा देना, हम उसे तेरी तरफ वापस लौटा देंगे। अब जाहिर है इतना बड़ा डिसीजन करना कि एक बच्चे को पानी में डाल देना, ये बगैर किसी वाज़े इल्हाम के मुमकिन नहीं है। तो वो कहते हैं ये सबसे बड़ी दलील है कि गैर अंबिया को भी वही होती है, लेकिन वो ये बात भूल जाते हैं कि ये 2 ही वाकयात आए हैं कुरान में, एक ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा और दूसरी मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा, और ये दोनों पैगंबरों की वालदाएं हैं, इसके अलावा कोई तीसरी मिसाल कुरान पाक में नहीं आई। तो ये पर्टिकुलर पैगंबरों की वजह से अल्लाह ताला ने उनके साथ ये मामलात किए, ये खास मसला है, लिहाजा ये इनकी दलील कुरान के एतबार से कमजोर है। हाँ, हदीस में एक मजबूत दलील है लेकिन उसकी इंटरप्रिटेशन ये गलत करते हैं, वो मैं इंशाल्लाह बयान कर दूंगा। तो पूरे कुरान में और अहदीस में कभी भी कशफ का लफ्ज अपने उस इस्तलाह में इस्तेमाल नहीं हुआ जो सूफिया करते हैं या इमाम इब्ने तैमिया ने की। तो इस उम्मत में भाइयों, ये वही जो मूसा अलैहि सलाम की वालदा पर हुई, इस उम्मत में खत्म नबूवत की वजह से ये वही का सिलसिला भी बैन
ڈیفائن ہو چکا ہے. اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی اگلے انبیاء کی جو امتیں تھیں وہ تو پھر اچھی رہ گئیں کہ ان پر غیر انبیاء پر بھی وحی ہو جاتی تھی کشف کی شکل میں جس کو وہ کہتے ہیں, یا میں اس کو الہام کہتا ہوں, تو ہماری امت تو پھر پیچھے رہ گئی. تو بھائیو یہ اس امت کی خوبی ہے کہ ختم نبوت کی وجہ سے یہاں پر یہ معاملہ بین ہو گیا کہ جس طریقے سے توحید صرف اس امت میں آ کر اپنے آخری درجے میں کامل ہوئی ہے کہ سجدہ تعظیمی بھی حرام ہو گیا جو اگلی امتوں میں انبیاء کو کرنا جائز تھا. فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو کیا, یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کیا, ماں باپ نے کیا, اگلی امتوں میں سجدہ تعظیمی جائز تھا, اس امت میں حرام کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کو جس طریقے سے کامل کیا بالکل اس طریقے سے اگلی امتوں میں غیر انبیاء پر بھی الہام ہو جایا کرتا تھا, وحی خفی ہو جایا کرتی تھی, لیکن ختم نبوت کی وجہ سے آخری درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ معاملہ ہی ختم کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی شخص یہ جرت نہ کرے کہ میری طرف وحی خفی آتی ہے, میں وہ نبی تو نہیں ہوں لیکن میری طرف وحی آتی ہے, یہ معاملہ ہی بین کر دیا. یہ ہے شرح صدر جو اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کیا ہے الحمدللہ. اور سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 40, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں بلکہ وہ تو اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں, خاتم بھی ہیں اور خاتم بھی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کو ہر شے کا علم ہے. یہ خاتم اور خاتم کی بحث جو قادیانی کرتے ہیں, آج موقع نہیں, اس میں میرا پورا لیکچر ہے تقریباً 35 سے 40 منٹ کا, مسئلہ نمبر 40 کے نام سے اہل سنت پاک .com پر. تو بھائیو اب چونکہ سلسلہ نبوت امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہو چکا, اب اس میں امپلائیڈ ہے کہ وحی کا سلسلہ بھی ختم سوائے ایک چیز کے, وہ آگے آ جائے گی, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی بتا دی. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 179 جس میں نے پچھلی دفعہ گفتگو بھی کی تھی, آپ کے ریفرنس پیج پہ آیت نمبر 9, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, اور اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ تمہیں غیب پر مطلع کرے, ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, بلکہ اللہ تعالی چن لیتا ہے اپنے پیغمبروں میں سے جن کو چاہتا ہے. فآمنوا باللہ ورسلہ, تو تمہارا کام ہے ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر, وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ, اور اگر تم ایمان لاؤ گے اور تقوی اختیار کرو گے تو تمہارے لیے اجر عظیم ہے. تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر آخری انسان جو مسلمان اس روئے عرض پر آئے گا, سب کے سب لوگ ایمان بالغیب رکھیں گے. علم غیب صرف اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو عطا فرماتا ہے, اور ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو غیبی خبریں عطا فرمائی وہ ان کے لیے, باقی سب لوگ تصدیق کرنے والے ہیں. اس پہ میں نے پچھلی دفعہ ڈیٹیل سے بحث بھی کی تھی الحمدللہ, اس میں نے کئی ایک مثالیں بتائیں جو آج میں نے بتائی, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث کی, عذاب قبر صحابہ کو نظر نہیں آیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا. اسی طریقے سے صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پہ خطبہ دیتے ہوئے فرمایا کہ میں نے جنت اور دوزخ کو بالکل اپنے سامنے دیکھا, صحابہ کو نظر نہیں آئی. اسی طریقے سے صحیح مسلم میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7213 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے یہ خطرہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو ہی دفنانا چھوڑ دو گے تو جو عذاب میں دیکھتا ہوں قبر کا اور سنتا ہوں, میں اپنے رب سے دعا کرتا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں وہ عذاب سنوا دیتا, لیکن مجھے ڈر ہے کہ اگر تم وہ عذاب سن لو تو تم اپنے مردوں کو دفنانا ہی چھوڑ دو گے. اب اس میں یہ بات پتا چل گئی کہ صحابہ اکرام نے کبھی عذاب نہیں سنا, تو یہ کشف القبور کا عقیدہ سوائے من گھڑت عقیدے کے کچھ نہیں ہے, یا پھر ڈکلیئر کریں کہ ہاں ان ہمارے بزرگوں کے مرتبے صحابہ سے بھی بڑھ کر تھے, ان پہ وہ چیزیں کھل گئی جو صحابہ اکرام علی رضوان پر نہیں کھلی ولیعاذ باللہ تعالی. اب رہا مسئلہ بھائیو اس حدیث کا جس کی غلط انٹرپریٹیشن کی تقریباً تمام مکاتب فکر کے لوگوں نے اور ایک غلط عقیدہ امت کے اندر پروپیگیٹ کر دیا, اور اسی کو انہوں نے کہا یہ ہے ہمارے کشف کی بنیاد یہ والی حدیث. تو وہ میں حدیث بھی بیان کرتا ہوں اس کی غلط انٹرپریٹیشن کی, ایک ایک چیز کا جواب بھی دوں گا انشاءاللہ اس کی
صحیح اپروپریٹ ٹرانسلیشن بھی بتاؤں گا، وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کے چیپٹر میں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے، اگر میری امت میں کوئی محدث ہوتا تو سیدنا عمر ہوتے، اور انہوں نے ترجمہ کیا کہ اگر میری امت میں کوئی محدث ہے تو وہ عمر ہے. اب یہ دو ترجمے، دونوں طرف ترجمہ جا سکتا ہے، ہم پہلے ترجمے کو کیوں ترجیح دیتے ہیں اور دوسرے کو نہیں مانتے، اس کے میں انشاءاللہ دلائل دوں گا. محدث اور محدث، یہ دو ٹرم سمجھ لیجئے، ایک ہوتا ہے محدث جیسے امام بخاری تھے، امام مسلم زیر کے ساتھ، حدیث روایت کرنے والا، بات روایت کرنے والا، اور ایک ہوتا ہے محدث، دال کے اوپر زبر، جس کے دل میں بات ڈال دی جائے. تو یہ وہ لفظ ہے، اگلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے، میری امت میں اگر کوئی محدث ہوتا تو وہ عمر ہوتا. وہ کہتے ہیں جی اگر ہے تو عمر ہے. اب آ جائیے ان کی انٹرپریٹیشن. وہ کہتے ہیں جی اگلے نبیوں کی امتیں تو پھر اس امت سے بازی لے گئیں، ان کے عام امتیوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ وحی خفی فرماتا تھا، وہ محدث ہوتے تھے، اس امت میں کسی کو بھی نہ ملا، تو اس امت کی فضیلت ہی نہ رہی. تو یہ الحمدللہ میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر شرح صدر کیا ہے اس معاملے میں، کہ بھائیو اس امت کی فضیلت ہی اس میں ہے کہ اس امت میں کوئی محدث نہ ہو. کیوں؟ یہ ختم نبوت کا تقاضا ہے. جس طریقے سے توحید کامل ہوئی کہ اس امت میں سجدہ تعظیمی بھی حرام ہو گیا جو اگلی امتوں میں جائز تھا، توحید کو کامل کرنے کے لیے، ختم نبوت کو کامل کرنے کے لیے، اس معاملے پہ سیل لگانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ بھی کر دیا کہ وحی خفی جو غیر انبیاء کو ہوتی تھی وہ ختم کر دی. یہ تو فضیلت ہے اس امت کی. اور پھر ان سے پوچھیں کہ اس امت کی فضیلت تو اللہ نے خود بتا دی ہے، ان چیزوں کی وجہ سے تو فضیلت نہیں ہے، ختم نبوت کی وجہ سے فضیلت ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے وہ ٹائٹل اس امت کو دیا. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 میں کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم سب سے بڑی بہتر امت ہو جو لوگوں کی بھلائی کے لیے نکالے گئے، تم لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان لاتے ہو، جیسا کہ حق ہے. یعنی ایمان لانے کا حق یہی ہے کہ نیکی کی طرف بلانا اور برائی سے روکنا. یہ ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، یہ ہماری خوبی تھی، یہ ختم نبوت کی وجہ سے ملی. لہذا اس امت میں محدث کا نہ ہونا اس امت کی خوبی ہے. یہ تو جواب تھا جناب علمی. اب پھکی والا جواب بھی، جس کو پنجابی میں پھکی اور انگلش میں لاجیکل آنسر کہتے ہیں، اور اردو میں الزامی جواب، اور سائنٹیفک لینگویج میں میں نے اس کا نام رکھا ہے اینٹی وینم. پھکی والا جواب یہ ہے کہ کل کو پھر کوئی یہ بھی کہے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے بھی پیغمبر تھے، ان کے پوتے بھی پیغمبر تھے، ان کے پڑپوتے بھی پیغمبر تھے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے سیدنا اسحاق علیہ السلام، ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، پھر ان کے آگے سے بھی بیٹے سیدنا یوسف علیہ السلام، وہ پیغمبر تھے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں تو کوئی پیغمبر نہیں ہے، تو اب یہاں ہم پیغمبر ثابت کرنا شروع کریں گے. تو یہ ہے وہ پھکی والا جواب کہ اس امت کی خوبی یہی ہے کہ ختم نبوت کی وجہ سے یہ معاملات بینڈ، الحمدللہ. چوتھی دلیل اس کانٹیکسٹ میں بڑی مشہور حدیث پیش کرتے ہیں دلائل النبوہ امام بحیقی کی کتاب سے. او جی سیدنا عمر نے سینکڑوں میل دور اپنے جرنیل ساریہ کو دیکھ لیا تھا ممبر پر اور کہا تھا یا ساریت الجبل، اے ساریہ پہاڑ کی طرف متوجہ ہو، تو ان کو کشف ہو گیا تھا اتنی دور انہوں نے دیکھ لیا. اور اپنی اجتہادی غلطی کی وجہ سے، منہج کی خرابی کی وجہ سے، جو حدیث پہ حکم لگانے کا ہے، شیخ البانی نے بھی اس روایت کو حسن کہا، حالانکہ یہ پکی ٹھکی ضعیف روایت ہے. اس حدیث میں محمد بن اجلان ایک راوی ہیں، وہ مدلس ہیں اور ان سے روایت کر رہے ہیں، اور صحیح مسلم یہ پیٹ رول موجود ہے کہ مدلس کی ان والی روایت ضعیف ہوتی ہے جب تک وہ بتا نہ دے کہ اس نے یہ حدیث کس سے سنی ہے. سما کی تصریح کوئی ثابت نہیں ہے. اور اگر کوئی کہتا ہے جی میں نے اس اصول کو نہیں ماننا، تو اس اصول پہ پھر میں ایک حدیث بتاتا ہوں جو اکثر بتایا کرتا ہوں، آج پھر بتاؤں، کیونکہ اس کے بغیر، اس اینٹی وینم کے بغیر، اس پھکی کے بغیر، اور اس لاجیکل آنسر کے بغیر، الزامی جواب کے بغیر بات سمجھ نہیں آتی. کوئی کہتا ہے اگر میں مدلس کی آن والی روایت کو ضعیف نہیں مانتا، تو پھر یہ روایت جو مسند امام احمد میں بھی موجود ہے، مشکات المصابی میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 4902 نمبر حدیث ہے، مفاخرت اور عصبیت کے بیان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے،
جو لکھی ہوئی ہے ویسے ثابت نہیں ہے. وہ الفاظ کیا ہے کہ فرمایا کہ جو شخص اپنے جاہلی نسب پر فخر کرے اسے کہو کہ اپنے باپ کا عضو تناسل کاٹ کے اپنے منہ میں رکھ لو, اور یہ باپ اس سے کنائے سے نہ کرو, ڈائریکٹ کہو کہ اپنے باپ کی شرم کا کاٹ کے اپنے منہ میں رکھ لے کہ تو اپنے باپ کے نسب پہ فخر کرتا ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب مسند امام احمد میں. تو آپ مان سکتے ہیں کہ حضور ایسی بات کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اخلاق کے بلند ترین درجے پر فائز. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں کنواری لڑکیوں سے زیادہ شرم و حیا موجود تھی. آپ کیسے ہی بات کر سکتے تھے؟ ہو ہی نہیں سکتا. اس حدیث میں حسن بصری مدلس ہیں اور ان سے روایت کر رہے ہیں, اور حسن بصری تو محمد بن اجلان سے ہزاروں گنا بڑے امام ہیں اور تابعی ہیں, 70 صحابہ کی صحبت کرنے والے ہیں, لیکن مدلس ہیں, ان سے روایت کر رہے ہیں. اصول محدثین پہ یہ روایت بھی ضعیف ہے. تو جس نے کہنا ہے کہ میں نے یا ساریت الجبل کو صحیح ماننا ہے, پھر اس کو بھی صحیح ماننا ہے. ہم تو دونوں کو کہتے ہیں اصول محدثین پر ضعیف ہے. اب ایک اور پھکی والا جواب اسی میں, ہم فار دا سیک آف آرگومنٹ اگر یہ بات مان لیں, وہ کہتے ہیں نہیں جی آپ ترجمہ یہ کریں کہ اگر کوئی محدث ہے تو عمر ہے, تو ہم کہتے ہیں فار دا سیک آف آرگومنٹ ایگریڈ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عمر کے علاوہ کوئی اور محدث نہیں ہے, کیونکہ اس میں الفاظ ہے اگر کوئی محدث اس امت میں ہے تو عمر ہے. پھر سیدنا عمر خاتم المحدثین ہوئے, خاتم المحدثین ہوئے. اگر یہ مانا بھی کر لیا اس کے بعد پھر کوئی بھی نہ ہوا, اگر یہ بھی, ورنہ تو پہلے دلائل کے بعد تو گنجائش ہی نہیں ہے. لیکن یہ ان کے لیے آخری درجے میں ان کی ہدایت کے لیے یہ بھی علمی طور پر ان کو جواب دیا جا سکتا ہے اینٹی وینم کے طور پر. اب آ جائیے وہ جو اپروپریٹ ترجمہ جو میں نے کیا تھا, جس کی طرف قرآن و سنت کے دلائل جاتے ہیں, وہ حق ترجمہ ہے. وہ ہے اگر کوئی محدث ہوتا تو عمر ہوتا. یہ ترجمہ کیوں کیا؟ پہلی دلیل صحیح بخاری سے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6990 نمبر حدیث ہے, کتاب التعبیر چیپٹر میں امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد نبوت کی خبروں میں سے صرف مبشرات باقی ہیں. کیٹاگوریکل ڈینائی, صرف مبشرات اور کوئی چیز نہیں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ علیہ وسلم یہ مبشرات کیا ہے؟ تو فرمایا اچھے خواب, دیٹس آل. خوابوں کے علاوہ اس امت میں اب کوئی اور ذریعہ نہیں ہے غیب کی خبریں آنے کا. کیٹاگوریکل ڈینائی ہے. اگر ہوتا تو آپ فرماتے خواب بھی ہیں, کشف بھی ہے, الہام بھی ہے, یہ چیزیں قیامت تک چلیں گی. فرمایا میرے بعد نبوت کی خبروں میں سے صرف مبشرات باقی ہیں, اور وہ کھول بھی دیا خواب. وہ نیند کی حالت میں ہوتا ہے, بیداری میں نہیں ہوتا. یہ پہلی دلیل, بڑی مضبوط دلیل. اور بخاری اور مسلم میں حدیث ہے پھر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خواب یا اللہ کی طرف سے ہوتا ہے یا شیطان کی طرف سے, دیکھنا پھر اس کو بعد میں کتاب و سنت پر ہی ہوگا کہ یہ خواب شیطانی ہے یا رحمانی ہے. وہ میں پوائنٹ نمبر 3 میں انشاءاللہ تعالی ایڈریس کر دوں گا. دلیل نمبر 2 اس میں یہ ہے, صحیح بخاری میں حضرت عمر نے خود ہی بتا دیا ہے اپنا عقیدہ اور اپنا سٹیٹس. کتاب الشہداء چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2641 نمبر حدیث ہے, سیدنا عمر کا اپنا قول ہے کتاب الشہادات صحیح بخاری میں. سیدنا عمر خطبہ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں موجود تھے, اللہ تبارک و تعالی وحی کے ذریعے ہمارا مواخذہ فرما لیتا تھا. پہلی چیز کہ آپ موجود تھے, وحی آتی تھی, ہمارا مواخذہ ہو جاتا تھا اگر کوئی بات ہم چھپا لیتے تھے. نمبر 2, اب ہم ظاہر پر ہی فتویٰ لگائیں گے کیونکہ سلسلہ وحی منقطع ہو چکا ہے. یہ الفاظ ہیں کہ چونکہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا, ہم ظاہر کے اوپر فتویٰ لگائیں گے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں دل میں کیا ہے. تیسری بات, اچھے اعمال والوں کو امن دیں گے, ان کی تصدیق کریں گے. اور چوتھی بات, برے اعمال والوں کو امن نہیں دیں گے, ان کی تصدیق بھی نہیں کریں گے, اور نہ ان کی یہ بات مانیں گے کہ ہمارے دل میں نیت یہ تھی, ہم نے ظاہری طور پر یہ کام کیا. ہم یہ ان کا آرگومنٹ قبول نہیں کریں گے کیونکہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے, ہمیں نہیں پتا ان کے دلوں میں کیا ہے. تو سیدنا عمر خود ہی پیچھے ہٹ کے بیک فٹ پہ چلے گئے. سیدنا عمر نے خود اپنا سٹیٹس کلیئر کر دیا کہ مجھے یہ باتیں نہیں پتا, سلسلہ وحی منقطع ہو چکا ہے. یہ خواب خواہ ان کی طرف غلط باتیں منسوب کر کے مسلمانوں کے عقیدوں کو بگاڑ رہے ہیں, ولیعوذ باللہ تعالی. اب اس کشف کے عقیدے نے کیا گل کھلائے وہ بھی ذرا سن لیجئے, اور
یہ میں یقین کریں کوئی کامیڈی شو نہیں ہے، لیکن آپ کو ہنسی آئے گی یہ باتیں سن کے جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں کہ جو یہ کشف کے عقیدے نے گل کھلائے ہیں. اس کی تین مثالیں بیان کرتا ہوں. پہلی مثال بریلوی اور دیوبندی مکتبہ فکر کے جو مشترکہ بزرگ ہیں، قاضی ثناء اللہ پانی پتی، جنہوں نے تفسیر مظہری لکھی، بڑا ان کو مانتے ہیں جی، مجدد تھے جی یہ، بہت بڑے مجدد. اس میں انہوں نے شیخ احمد سرہندی صاحب، جن کو صوفیاء مجدد الف ثانی کہتے ہیں، ان کے ریفرنس سے یہ بات نقل کی، ان کے فضائل بیان کرتے ہوئے. اور یہ مکتوبات جو چھپے ہوئے ہیں مجدد الف ثانی صاحب کے، مکتوبات مجددیہ جو بریلوی اور دیوبندی دونوں چھاپتے ہیں، کیونکہ دونوں نقشبند سلسلے کو ماننے والے ہیں، اس میں بھی موجود ہے. اور تفسیر مظہری کے مقدمے میں انہوں نے لکھا کہ ہمارے بزرگوں نے کشف کے ذریعے یہ چیز دیکھی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں اتریں گے تو وہ بھی فقہ حنفی پر عمل کریں گے. استغفر اللہ توبہ الیہ، اندازہ کریں. یعنی ایک پیغمبر کو ایک غیر پیغمبر کا مقلد، یعنی کہ جب انسان کے دماغ خراب ہو جائے نا تو کس درجے تک انسان اتر جاتا ہے. وہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام بھی، یہ نہیں کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے، جبکہ حدیث میں آتا ہے بخاری اور مسلم اور باقی کتابوں میں کہ وہ تمہارے نبی کی سنت کو زندہ کریں گے، لیکن انہوں نے اللہ معافی دے کہ پیغمبر کے برابر یا اس سے اوپر ہی درجہ دے دیا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی فقہ حنفی پر عمل کریں گے، ہم نے کشف کے ذریعے دیکھ لیا ہے. تو دیکھا ہوگا، شیطان نے دکھایا ہوگا، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے اگر چیز ہوتی کشف تو نہیں خواب میں آنی تھی، اور وہ اس طرح کی بات نہیں ہو سکتی. وہ آگے آ بھی رہا ہے انشاءاللہ معاملہ، ولیعوذ باللہ تعالی. تو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو حیات مسیح اور نزول مسیح کا عقیدہ ہے، الحمدللہ میں نے کتاب و سنت سے ثابت کیا ہے. مسئلہ نمبر 12 کے نام سے اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر ایک گھنٹے کی گفتگو ہے. دوسری مثال فضائل اعمال میں لکھی ہے شیخ زکریا سہارنپوری صاحب نے. اس فضائل اعمال کے اندر جو چیپٹر ہے فضائل ذکر، جو ہمارے یہ تبلیغی جماعت کے بھائی درس دیتے ہیں، اس کا پیج ہے 560، کتب خانہ فیضی لاہور رائے ونڈ سے جو شائع ہوتی ہے، میں اس کا پیج نمبر بتا رہا ہوں. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو کشف ہو جایا کرتا تھا، جب کسی کو وضو کرتے دیکھتے تھے تو اس کے گناہ دھلتے ہوئے نظر آ جاتے تھے، اور یہاں تک وہ دیکھ لیتے تھے کہ اس نے چھوٹا گناہ کیا ہے یا بڑا کیا ہے، مکروہ کیا ہے یا یہ کیا ہے یا وہ کیا ہے، یہ بھی ان کو نظر آیا. پتہ نہیں وہ کتنے کلرز کا ان کو پانی نظر آتا تھا وضو کا دھلتا ہوا، ولیعوذ باللہ تعالی. امام حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا کوئی قصور نہیں. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اگر ڈیوینٹی کلیم کی کرسچنز نے تو کرسچنز برے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام وجیہاً فی الدنیا والآخرہ، ان کی ہم تنقیص نہیں کرتے. امام حنیفہ نے کہیں نہیں فرمایا کہ مجھے یہ معاملات ہوتے تھے، وہ آج زندہ ہوتے تو ان کے سروں پر لتر مارتے، جوتے مارتے ان کے سروں پر کہ میرے بارے میں یہ باتیں مشہور کی ہیں. جبکہ بھائیو کتاب و سنت میں کتنے دلائل موجود ہیں کہ اللہ تعالی ستار العیوب ہے، عیبوں پر پردہ ڈالنے والا ہے، اور اسی کو پسند فرماتا ہے. قیامت والے دن بھی کئی لوگوں کے عیبوں پر اللہ تعالیٰ پردہ ڈال دے گا، اور مسلمانوں کو اس کی ترغیب دلائے گی کہ دوسرے مسلمان کے گناہوں پر پردہ ڈالو. تو اللہ تعالیٰ خود یہ ترغیب دلا کے امت کو کہے گا کہ گناہ دیکھ لو دھلتے ہوئے، ولیعوذ باللہ. تیسری مثال فضائل اعمال میں ہی کتب خانہ فیضی رائے ونڈ لاہور سے چھپی ہوئی، اس کا پیج نمبر ہے 484. شیخ قرطبی کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ شیخ قرطبی کے پاس ایک نوجوان آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 650 سال بعد کی یہ بات نقل کر رہے ہیں. اس کو یہ کشف ہو جایا کرتا تھا کہ کون جنت میں ہے اور کون دوزخ میں. صحابہ کو عذاب قبر 4 فٹ نیچے نظر نہیں آتا. عزیفہ ابن یمان کے علاوہ منافقین کے نام نہیں کسی کو پتا. ہاں یہ بات کے بزرگ جو ہیں 650 سال بعد جنتی اور دوزخی ہونے کا بتا دیتے تھے. تو شیخ زکریا صاحب نقل کرتے ہیں کہ شیخ قرطبی کے پاس وہ نوجوان جب آیا تو انہوں نے کہا میں اس نوجوان کو چیک کروں. تو چیک کرنے کے لیے وہیں پر کیا ہوا کہ بیٹھے بیٹھے اس نے ایک چیخ ماری اور کہا کہ میری والدہ کو دوزخ کی طرف لے کے جا رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں، یہ خواب میں نہیں ہو رہا، بیداری نہیں. یہ وہی کشف والا جو ان کا عقیدہ ہے. تو شیخ قرطبی کہتے ہیں کہ میں نے دل ہی دل میں 70,000 دفعہ کلمہ جو پڑھ کے سٹوریج میں رکھا ہوا تھا فریزر کے اندر، وہ میں نے TCS کروا دیا ان کو، اس کی والدہ کو، اس کو نہیں میں نے بتایا، اسالے ثواب کر دیا. دوسرے معنوں میں جو یہ کہتے ہیں، کہتے ہیں جب اسالے ثواب کیا تو اس نے وہیں ہنسنا شروع کر دیا اور کہا شیخ میری والدہ کو آپ جنت کی طرف لے کر جا رہے ہیں. تو وہ شیخ قرطبی کہتے ہیں کہ اس واقعے سے مجھے دو چیزوں کی اتھینٹیسٹی کا پتہ چل گیا. ہم لوگ تو خام خام مطلب بقول ان کے ذلیل ہو رہے ہیں کتاب و سنت پڑھ پڑھ کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کیا ہے، یہ ان طریقے سے دین حاصل کرتے ہیں. کہتے ہیں دو باتیں پتہ چل گئیں، ایک تو اس کا کشف صحیح تھا،
वो पता नहीं कैसे पता चला, एक बंदा झूठ बोला है सच, जब तक आप वीडियो ना देख लें आप कैसे किसी की तस्दीक कर सकते हैं। कहते हैं मुझे कंफर्म हो गया, और वो इस तरह कंफर्म हुआ कि दूसरी जो चीज कंफर्मेशन हुई कि 70,000 दफा कलमा पढ़ के जबरदस्ती भी अल्लाह ताला से किसी को बख्शवाया जा सकता है जो मैंने बिल्टी करवाया था। तो कहते हैं ये चीज कंफर्म होगी वले आज़ु बिल्लाह ताला। अब ये खत्म है नबूवत पर डाका नहीं तो और क्या है। हमारे भोले भाई जो है तबलीगी जमात के, मैं उनको नहीं मुजरम ठहराता, मुजरिम वो उलमा है और वो इनके बड़े लीडर्स हैं जो इनको ये किताबें देकर तो गली गली फिरवा रहे हैं अल्लाह की किताब को छोड़कर। वले आज़ु बिल्लाह ताला। अशरफ अली थानवी साहब ने कहते हैं इस्लाम के लिए बड़ी खिदमत है। अब ये भी तो उन्होंने खिदमत की अरवाह सलासा में, उन्होंने नकल किया, नाम ही देख ले कितना खतरनाक है, तीन रूहों का बयान अरवाह सलासा, उसमें वो नकल करते हैं कब्रों से फैज वाले, मैंने पंफलेट में भी डाला है कि कासम ननौतवी साहब जिन्होंने मदरसा देवबंद बनाया था, मरने के कई साल के बाद वो कब्र से बाहर निकले और देवबंद मदरसे में दो मौलवियों के दरमियान झगड़ा था, उनकी सुलह करवा के दोबारा कब्र के अंदर वापस चले गए। और अशरफ थानवी साहब उसमें शरह करते हुए लिखते हैं, इसकी शरह लिख रहे हैं वाकये की, हम तो किताबो सुन्नत की शरह बयान करते हैं, इस वाकये की शरह बयान कर रहे हैं कि हो सकता है कि उस रूह ने अल्लाह से इजाजत लेके कब्र से अपना जिस्म उठाया हो और बाहर आ गई हो, और यह भी हो सकता है कि रूह ने अज्जा में खुद तसरुफ करके अपना जिस्म तैयार कर लिया हो, अपना जिस्म खुद, और फिर बाहर निकला है। यह अशरी थानवी साहब ने उसकी शरह भी बयान की। अब इसमें जब ये बातें करेंगे तो बड़ा लेम एक्सक्यूज देंगे आपको, और जी अल्लाह ताला चाहे तो करामत नहीं दिखा सकता, आप करामत के मुनकर हैं। करामत के हम मुनकर नहीं, मेरा पूरा लेक्चर है करामत के ऊपर। करामत कोई दिखा नहीं सकता, अल्लाह का कर्म होता है किसी पर, खुद नहीं कैपेबल होता दिखाने का, और जी करामत है। देखे ना जी, अल्लाह ताला चाहे तो कासिम ननौतवी साहब कब्र से निकलकर मदरसा देवबंद में दो मौलवियों की सलाह नहीं करवा सकते। अब कौन बंदा जो कहेगा जी नहीं हो सकता ऐसे, इस तरीके से। लेकिन यह सिर्फ अपने मौलवियों के लिए, अगर उनसे पूछें कि हमारे अहले तशय्यो भाई जो या अली मदद कहते हैं, अल्लाह चाहे तो हजरत अली कब्र से निकल के आके उनकी मुश्किल कुशाई नहीं कर सकते, कहेंगे ये शिर्क है। तो मामला ये है कि मसला कहीं और पे खराब है, रिजल्ट पहले फिक्स है, प्री डिटरमिनड है, उसमें चीजों को फिट इन किया जाता है। अल्लाह का चाहना आपने अपनी मर्जी से कैसे तय कर दिया। तो ये दो आयात याद रखें जिसके तहत मैं समझता हूं कि ऐसे अकीदों को अल्लाह की तरफ अपनी मर्जी से करामत कह के मंसूब करना कुफर है। पहली आयत सूरतुन निसा और सूरतुल माईदा दोनों में मौजूद है, या अहलल किताब ला तगलू फी दीनिकुम वला तकूलू अलल्लाह इल्लल हक, अहले किताब अल्लाह ताला के अपने दीन के मामले में गुलू ना कहो करो, और अपने रब के बारे में अल्लाह के बारे में कोई ऐसी बात ना करो जो हक पर मबनी नहीं है, सिर्फ हक बात। और दूसरी आयत जो 24वें पारे की शुरू में आयत है, फमन अज़लम मिम्मन कज़बा अलल्लाह, और ये मज़मून कई दफा आया सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 32 है, उससे बढ़कर जालिम और गुनागार शख्स और कोई नहीं हो सकता जो अल्लाह पर अपनी मर्जी से झूठ थोप दे। सूरतुल अंबिया की 95वें नंबर आयत में है, जो मर गया क़यामत तक दुनिया में वापिस नहीं आएगा, कुरान का इनकार होगा। ला तब्दील अली कलिमात अल्लाह, अल्लाह ताला के कलिमात नहीं बदलते। अगर कोई कहे कि अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो अपने कलिमात को बदल दे, तो भाइयों जो अपने कलिमात को बदलेगा वो अल्लाह नहीं है, और जो अल्लाह है वो झूठ नहीं बोलता, वो अपने कलिमात को नहीं बदलता, वो फिक्स है। कशफुल महजूब के अंदर जो बायजीद बुस्तामी पर चैप्टर बांधा है अली बिन उस्मान हजवेरी साहब ने, बरेलवी और देवबंदियों के ये मुश्तरका बुजुर्ग हैं अली बिन उस्मान हजवेरी, जिनको मशहूर दाता साहब कहते हैं, उनकी किताब का तर्जुमा कशफुल महजूब का, फजलुद्दीन गोहर साहब बरेलवी मकबह फिक्र के आलिम हैं, उनका तर्जमा छप चुका है ज़ियाउल कुरान से, और देवबंद का तर्जमा जो है अब्दुर्रऊफ साहब का, उनका भी छप चुका है। उसमें बायजीद बुस्तामी के ऊपर जो चैप्टर है उसमें उन्होंने लिखा अली बिन उस्मान हजवेरी ने कि बायजीद बुस्तामी जब 30वीं दफा हज के लिए गए तो उन्होंने अल्लाह ताला को भी बेदारी में देख लिया। वले आज़ु बिल्लाह ताला। ये है जी वो कशफ के गुल। जबकि सूरतुल अराफ में अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में वाज़ह फरमा दिया, लम तरान, तुम मुझे नहीं देख सकता, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम तुम मुझे नहीं देख सकते। और तज़किरतुल औलिया एक किताब है शेख फरीदुद्दीन अत्तार अल मुतवफ़ा 634 हिजरी, 8 से तकरीबन समझ लें आप 800 साल पहले, उसका तर्जुमा भी हमारे बरेलवी मकबह फिक्र के उलमा और देवबंद दोनों ने छापा है, और उसके अक्सर हवाले फजाइल अमाल के अंदर शेख ज़िक्रिया साहब भी ले गए हैं। उस किताब में भी जो बायजीद बुस्तामी में जो चैप्टर है उन पे बांधा गया है, उसमें यहां तक लिखा है कि अंबिया में से सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई
اور اولیاء میں سے معراج ہوئی بایزید بستامی کو، معراج کا لفظ ہے، اور سبوں کے صفے کالے کیے ہوئے ہیں بایزید بستامی کی معراج، اور اس میں بتایا کہ وہ عرش تک پہنچ گئے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کی کنورسیشن ہوئی، اور یہ سارے کے سارے معاملات، اور اس کو انہوں نے نام دیا کشف کا. استغفر اللہ واتوب الیہ من کل ذنب واتوب الیہ. اس کائنات میں صرف ایک ہستی نے اپنے رب کو دیکھا ہے، اور وہ ہمارے امام، امام کائنات، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، سیدنا و مولانا، امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات ہے، اور وہ بھی نیند کی حالت میں. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ بایزید بستامی نے دیکھا، بولے اعوذ باللہ. تو پھر بایزید بستامی کا مرتبہ تو موسیٰ علیہ السلام سے بھی زیادہ ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ نے فرمایا تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. ہاں، قیامت میں ہر مؤمن کو، یہ اہل سنت کا اجماعی عقیدہ ہے، اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں الحمدللہ درجنوں احادیث موجود ہیں، اور یہ قیامت کے دن بڑے انعامات میں سے ایک انعام یہی ہے، بلکہ سب سے بڑا انعام یہی ہے الحمدللہ. اسی طریقے سے اہل تشیع کی تو آپ جو کتاب کھولیں اس میں تو یہی چیزیں موجود ہیں، اور انہی چیزوں کو بنیاد بنایا ماضی قریب میں ہی، آج سے 100 سال پہلے انڈیا پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی پرسنالٹی غلام احمد قادیانی دجال نے، جس نے انہی چیزوں کو بنیاد بنا کر امتی نبی ہونے کا دعویٰ کیا. اس کی آپ کتابیں پڑھ کے دیکھیں، روحانی خزائن، کشتی نوح، اور حقیقت الوحی، یہ بھی ایک کتاب ہے. اس میں اس نے کہا کہ یہ جتنے دعوے میں کر رہا ہوں یہ پچھلے سارے صوفیاء کرتے آئے ہیں، اگر میں نے کر لیا تو میں نے کون سا جرم کیا ہے؟ اور دیو جواب انہوں، آؤ میدان وچ جواب دیو. تو میں اس پہ ایک جملہ بولا کرتا ہوں کہ غلام احمد قادیانی نے شراب کو شراب پی کر کہا کہ میں نے شراب پی، اور ان لوگوں نے وہی غلط اور گندی چیزیں اپنے عقائد پروپیگیٹ کیے، لیکن کہا یہ شراب نہیں انگوروں کا جوس ہے. شراب ہی تھی لیکن فتوے سے بچ گئے.